बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो आज की इस वीडियो में हम पेश करने जा रहे हैं एक ऐसा वाक़या कि जिसको सुनकर आप हैरत में पड़ जाएंगे। एक ऐसे तंदूर वाले का वाक़या जिसका आटा सोने में बदल गया। प्यारे दोस्तों, ये वाक़या शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ने ख़ुद बयान फरमाया है, इसलिए मेरी आपसे मौदबाना गुजारिश है इस वाक़ये को मुकम्मल तौर पर समझने के लिए वीडियो को एंड तक लाजमी देखें। एक बार का ज़िक्र है, हज़रत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, जब मैं बगदाद में था और ज़माना तालिबा इल्मी में तालीम हासिल कर रहा था, जब मैं अपने घर को छोड़कर बगदाद शरीफ आया था, जो दिनार मेरी वालदा माजिदा ने मुझे दिए थे वो भी अब ख़त्म हो चुके थे, जिसकी वजह से मुझे काफ़ी तंग दस्ती का और आजमाइशों का सामना करना पड़ा। और अब तो ऐसा हाल था कि और उस मालिक के सिवा किससे मांगे, वही एक देने वाला है। मुझे शर्म आती थी कि मैं किससे भी मांगूं और किससे कहूं कि मुझे भूख लग रही है, और किसके आगे निदा। मुझे बड़ी शर्म आती थी कि मैं किसी के आगे यूं झुकूं और अपने हाथ फैलाऊं, या फिर मैं रोऊं, दो आंसू बहाऊं और उससे कहूं कि मुझे भाई पैसे दे दो, मुझे भूख लग रही है और मैं कुछ खाना चाहता हूँ। मैं भूख से बेहद निढाल हो चुका था। अब तक मैं जान बिल्कुल भी बाकी ना रही थी। मैं चलते चलते इधर उधर गया, दूर दूर तक कुछ देखा, लेकिन मुझे कुछ दिखाई ना दिया और मैं थक गया और थक हार के बैठ गया। फिर दोबारा उठा और दोबारा कोशिश की, लेकिन मेरी हिम्मत अब बिल्कुल टूट चुकी थी। मैं दोबारा चला और एक मस्जिद में जाकर उसकी दहलीज के पास बैठ गया और दुआ मांगी, या अल्लाह, मेरी भी भूख बिल्कुल बर्दाश्त नहीं हो रही है। ना अब मैं उठ सकता हूँ, ना ही बैठ सकता हूँ। मेरे पेट में बहुत ज़्यादा दर्द होना शुरू हो रहा है। मेरे मालिक, मैंने 6 दिन से कुछ नहीं खाया है, मुझ पर अब तू रहम कर दे। और फिर दोबारा उठा और भूख की शिद्दत से दरियाए नजरा की तरफ गया, और वहाँ साग या सब्ज़ी की नीयत से गया था कि वहाँ मुझे कुछ मिल जाए और मैं उसको उठाऊं और उसको खा लूँ। कि वहाँ पर कोई साग पत्ते, वहाँ मुझसे पहले ही बहुत से फुकरा और फ़कीर मौजूद थे। वहाँ पर जो भी चीज़ मिलती उस पर पहले ही रश लग जाता था और वो लोग खा लेते। तो मैंने सोचा यहाँ मुझे क्या मिलेगा, यहाँ तो इनको ही नहीं मिल रहा, और मैं वहाँ से दोबारा लौट आया। मैंने अपने अल्लाह से दोबारा दुआ मांगी, और फिर मुझे गैब से आवाज़ आई कि ए अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह, अब आप उठें और किसी से कर्ज़ ले लें और अपनी भूख का इंतज़ाम कर लें। तो आप हज़रत रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि नहीं मेरे मालिक, मुझे शर्म आती है, मैं किसी से आगे हाथ नहीं फैलाना चाहता हूँ, और ना ही मैं चाहता हूँ कि मैं किसी से आपके सिवा किसी से भी मदद मांगूँ। तो गैब से आवाज़ आई कि उठो, चलो फिरो, देखो, और जो तुम्हें दुकान नज़र आए उसके पास चली जाओ। दुकानें तो बहुत सी थीं, लेकिन आपको एक नान बाई की दुकान नज़र आई जो खस्ता नान बना रहा था, और बेहद गरम और खस्ता नान थे उसके। आपको वो दुकान नज़र आई और आप चलते चलते उस दुकान के करीब पहुंच गए। अल्लाह वाले मुंह की लज्जत और चस्के के लिए नहीं खाते हैं, बल्कि वो इसलिए खाते हैं ताकि वो ज़िंदा रह सके। तो आप रहमतुल्लाह अलैह उस नान बाई के पास गए और उससे कहा कि क्या तुम मुझे ये रोटी दे दोगे। तो नान भाई के जो दिल में अल्लाह ताला ने पहले से ही मोहब्बत डाल दी थी, और अल्लाह ताला ने उनको पहले से ही बता दिया था कि फ़लाँ शख्स तुम्हारे पास आने वाला है। तो जैसे ही आप रहमतुल्लाह अलैह नान भाई के पास पहुँचे, तो नान भाई ने कहा कि आप शेख अब्दुल कादिर जिलानी हो। तो शेख अब्दुल कादिर जिलानी ने कहा, हाँ मैं शेख अब्दुल कादिर जिलानी हूँ। नान भाई ने कहा कि आप भी वो हो जो बगदाद तालीम हासिल करने के लिए आए हो। आप रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, हाँ मैं वही शेख अब्दुल कादिर जिलानी हूँ जो शहर बगदाद में तालीम हासिल करने के लिए आया हूँ। तो नान भाई ने कहा कि आप मुझसे एक नान की क्यों तवक्का रखते हो, ये सारी की सारी दुकान आपकी है, आपका जो दिल चाहे आप खा सकते हैं और जितना चाहे खा सकते हैं। तो आप रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, नहीं, मुझे बस तुम रोज़ाना 1 से 1.5 नान दे दिया करना, और मेरे पास जब भी पैसे होंगे मैं तुम्हारा ये कर्ज़ उतार दूँगा। नान भाई ने कहा कि आपको जितना दिल करे आप ये खा सकते हैं, मुझे आपकी इस बात से कोई एतराज़ नहीं है।
کیونکہ نان بھائی کے دل میں اللہ تعالیٰ نے پہلے سے یہ بات ڈال دی تھی کہ وہ شیخ عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ وہ شخص ہے جنہوں نے جوانی میں ہی اللہ تعالیٰ کی تعلیم کی رواج میں مکمل کر لیا تھا اور اللہ تعالیٰ کی طرف لوٹ آئے تھے اور دنیاوی چیزوں سے پیر کر لیا تھا اور بس اللہ کی ہی عبادت کرتے تھے۔ پھر یوں ہوا کہ روزانہ آپ رحمۃ اللہ علیہ اس نان بھائی کے پاس جاتے، 1 یا 1.5 نان لے لیتے اور کھا لیتے اور یوں ان کا گزارا ہو جاتا تھا۔ پھر اسی طرح وقت گزرتا گیا اور آپ اپنی تعلیم بھی جاری کرتے گئے۔ اس طرح سے کچھ دن گزر گئے اور ایک دن آپ بیٹھے ہوئے اور یہ سوچ رہے تھے کہ اپنی تعلیم کے بارے میں سوچ رہے تھے، علم کی منزل لیے جا رہے تھے۔ یہ علم دنیا کا علم نہیں تھا بلکہ اسرار اور عبوس کھل رہے تھے اور وہ باتیں پتہ چل رہی تھیں جو کسی عام انسان کو پتہ نہیں ہوتی۔ یقیناً یہ وہ علم تھا جس سے دنیا اور انسانیت کو فائدہ پہنچنے والا تھا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب پڑھ رہے تھے اور آپ رحمۃ اللہ علیہ یہ سوچنے لگے کہ میں کتنے دن سے اس نان بھائی سے روٹیاں لے کر خستہ نان کھا لیتا ہوں اور میرے پاس تو اس کو لوٹانے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ یہی سوچ کر آپ رحمۃ اللہ علیہ نے کئی دن تک اس کے پاس کھانے کے لیے نہیں گئے اور اسی طرح بیٹھے رہے۔ ایک بار غیب سے آواز آئی کہ اے شیخ عبدالقادر جیلانی، تم اس نان بھائی کے پاس کیوں نہیں جاتے ہو حالانکہ وہ تمہیں نان دے دیتا ہے؟ شیخ عبدالقادر جیلانی نے کہا کہ اے میرے مالک، میں اس سے پہلے ہی بہت سارا قرضہ لے چکا ہوں، میرے پاس اس کا بہت قرض ہو چکا ہے اور میرے پاس اس کا قرض اتارنے کے لیے کوئی بھی پیسہ روپیہ موجود نہیں ہے۔ میں یہی سوچ رہا ہوں کہ میں اس کا قرض کس طرح اتاروں گا، مجھے بہت شرمندگی ہوتی ہے، میں اس کی دکان پر کس طرح جاؤں، میں اس کی دکان پر نہیں جا پاتا، اتنے دن ہو گئے ہیں، ایک دفعہ بھی میں نے اس سے روٹی پیسوں سے نہیں لی ہے، میں چلا جاتا ہوں اور وہ بیچارہ میرے کو روٹی دے دیتا ہے اور آج تک اس نے مجھے منع بھی نہیں کیا ہے۔ تو غیب سے آواز آئی، اے شیخ عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ، آپ کے قرض کی ذمہ داری ہماری ہے، اور اٹھو، کھڑے ہو اور جاؤ جنگل کی طرف، جو آپ کو پہلی چیز نظر آئے گی چمکتی ہوئی، آپ وہ لے جا کر نان بھائی کو دے دینا، اس سے آپ کا قرض اتر جائے گا۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ کھڑے ہوئے اور جانے لگے۔ آپ جیسے ہی جنگل کے بیچ پہنچے تو آپ نے دیکھا کہ ایک آٹے کی بوری تھی جو چمک رہی تھی۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ اس بوری کے پاس پہنچے اور دیکھا کہ وہ ایک آٹے کی بوری، اور وہ کوئی عام آٹا نہیں تھا بلکہ لگ رہا تھا کہ خالص اور خستہ آٹا ہے اور تازہ ابھی کسی نے چکی سے نکال کر اس بورے میں بھر دیا ہے۔ تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے اس بوری کو اٹھایا اور اس نان بھائی کے پاس لے گئے۔ اس نان بھائی نے کہا کہ آپ جناب، اتنے دنوں بعد خیریت، کیسے آنا ہوا، کہاں تھے آپ؟ تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ میں نے اتنے دن سے تم سے جو بھی لیا ہے، جو بھی میں نے تم سے روٹی لی ہے، یہ اس کا حساب ہے، یہ دیکھ لو۔ تو کہنے لگا یہ کیا ہے؟ اس کو بھی، نان بھائی کو بھی یہ ایک آٹے کی بوری لگ رہی تھی۔ تو نان بھائی نے، آپ رحمۃ اللہ علیہ نے کہا اسے خود کھول کر دیکھ لو۔ نان بھائی نے جیسی ہی بوری کھولی تو انہوں نے دیکھا کہ اس کے اندر سونا اور سونے کے سکے موجود تھے۔ وہ یہ دیکھ کر ایک دم اپنے حواس کھو بیٹھا اور کہنے لگا، ارے جناب یہ کیا ہے؟ تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، کیوں نان بھائی، آپ نے اس کے اندر کیا دیکھا؟ تو وہ کہنے لگا، جناب اتنا تو میرا آپ پر قرض بھی نہیں تھا، آپ دو چار سکے ہی دے دیتے مجھے، کہ اتنی زیادہ زیورات سونے کے سکے، اس کا میں کیا کروں گا؟ تو آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، یہ سب تمہارے ہیں اور یہ سب تم ہی رکھو گے۔ اس پر نان بھائی نے کہا کہ اتنے دن سے تو آپ میرے پاس آئے بھی نہیں تھے اور مشکل سے 6-7 دن ہی آپ نے مجھ سے روٹی لی ہے، کیا اس سے 9-8 دن زیادہ روٹی لی ہوگی؟ اس کے علاوہ آپ میرے پاس نہیں آئے تھے، یہ پیسے میرے لیے جناب بہت زیادہ ہیں اور میں اس سے زیادہ آپ سے نہیں لے سکتا، جو میرا حساب تھا آپ مجھے اس میں سے وہ دے دیجیے۔ تو آپ حضرت شیخ عبدالقادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، یہ میں نے تمہارے لیے نہیں بھیجا ہے، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے لیے بھیجا ہے، اور میرے قرض کی ذمہ داری اللہ تبارک و تعالیٰ کی تھی، اور یہ بے شک اللہ اپنے بندوں کو ان کی حیثیت اور ان کی اوقات سے زیادہ نوازتا ہے، اور جب وہ چاہتا ہے تو اتنا نوازتا ہے کہ بندہ یہ سوچنے میں پریشان ہو جاتا ہے کہ وہ اتنا سامان، وہ اتنی دولت، وہ اتنی چاندنی کہاں رکھے۔
تو اس واقعے سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ بے شک اللہ جس کو چاہتا ہے بے شمار نوازتا ہے، اور اللہ اپنے ولیوں کو، اللہ اپنے بندوں کو کبھی بھی شرمندہ نہیں ہونے دیتا اور ان کو ہمیشہ عزت اور سرخرو کے ساتھ رکھتا ہے۔ بے شک اللہ ہمیں بھی دین و اسلام پر چلنے کی توفیق دے، آمین ثم آمین۔